ابھی آیا ہوا ہوں, میرے بہت قریبی دوست ہیں جو اس کے اندر بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں آلریڈی, اور اپنی نوعیت کا یہ گجراں والا کے اندر بالکل پہلا ایونٹ ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے زیادہ سے زیادہ ایونٹس یہاں پہ ہوں گے تو مزید لوگوں میں اویئرنیس آئے گی اور ان شاء اللہ تعالیٰ فیوچر کے اندر بہت زیادہ گروتھ ہوگی اس انڈسٹری کے اندر. تو ابھی تک جتنا میرا ایکسپیرینس رہا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ الیبوریٹ کر کے ایکسپلین کر کے انہوں نے ساری بات کی ہے اور لوگوں کو کلیئر گائیڈنس مل رہی ہے کہ وہ کہاں سے اسٹارٹ کریں گے اور کن کن اسٹیپس سے گزر کے وہ ایک سکسیزفل بزنس مین بن سکتے ہیں امیزون کے اوپر.